अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। कल से क्रूड ऑयल को लेकर मार्केट में बड़ी जो है ना हिजान की जो है ना कैफियत पाई जाती है। तो पहली बात ये समझ लें, जो इंटरनेशनल क्रूड ऑयल की मार्केट है उसमें कोई जो है ना वो फ़र्क नहीं पड़ा, वो कोई माइनस में नहीं गई, वो 20 और 22 डॉलर के बीच में जो है ना वो अपना सर्कुलेट कर रही है। दूसरी बात ये है कि ये जो क्रूड ऑयल अमेरिकन क्रूड ऑयल है उसमें जो है ना वो सारे का सारा नहीं, जो टेक्सास में जो उसकी रियासत है उसमें जो उसकी प्रोडक्शन होती है उसकी कल प्राइस गई थी -37.6 डॉलर के ऊपर, लेकिन आज की डेट में दोबारा वो +20 के ऊपर आ गई है। ऐसा क्यों हुआ और क्या आया इसके जो है ना वो इंटरनेशनल क्रूड ऑयल के ऊपर फ़र्क पड़ेगा? जाहिर सी बात है, कल 23 डॉलर थी इसकी प्राइस और आज जो है ना इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की 20 डॉलर हो गई है प्राइस। थोड़ा सा फ़र्क तो पड़ा है, लेकिन ऐसा होगा क्यों है? पहली बात ये समझ लें, ये अमेरिकन क्रूड ऑयल का इंटरनेशनल क्रूड ऑयल के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। जो इंटरनेशनल क्रूड ऑयल है वो अपनी जगह पे कायम है। और दूसरी बात ये है कि अमेरिका में पिछले 1-1.5 महीने से लॉकडाउन चल रहा है, तो जाहिर सी बात है उसकी कंजप्शन कहीं पे हुई नहीं, प्रोडक्शन ज़्यादा हो गई है, सरप्लस हो गई है और जो स्टोर करने की जगह है वो भी नहीं बची। तो इसीलिए जो है ना बजाय इसके को उसको जो अपना बहरी जहाज़ है जो लेके जाते हैं उसी में सेव किया जाए और उनका किराया दिया जाए और ज़्यादा एक्सपेंडिचर बर्दाश्त उसका किया जाए, उन्होंने ये कहा कि आप हमसे पैसे ले लें और इसको लेके जान छुड़ाएं। और वो कल उन्होंने वो जो सारा सौदा करना था, वो तिजारत करनी थी, वो कर लिया। आज फिर से वो जो है ना 20 है। इस बात को लेके कुछ तजिया नगार तबसरा नगार ये ढोल पीट रहे हैं कि अमेरिकी इकानमी डूब गई है और अब अमेरिका का डॉलर पाकिस्तानी 1 रुपये के बराबर आ जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, एक भौचाल जो है ना मचाया हुआ है। ऐसी कोई बात नहीं है। ये बात समझ लें कि अमेरिका की इकानमी जो है ना ऑयल बेस्ड इकानमी नहीं है और जो है वो उनकी ऑयल और गैस की जो इंडस्ट्री है वो सिर्फ़ और सिर्फ उनका जीडीपी में 8% हिस्सा है, बाकी इकानमी जो है ना वो दूसरी है। अब मैं आपको जो है ना कोई जो है ना अमेरिका की जो करेंसी है ड्यूरिंग कोरोना वायरस की वेव में कितनी मजबूत हुई है, आपको वो जो है ना कोई करेंसी चार्ट दिखाना चाहूँगा। उसके बाद मैं आपको टेक्सास क्रूड ऑयल का चार्ट दिखाता हूँ और इंटरनेशनल मार्केट में जो क्रूड ऑयल का चार्ट है वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इसके बाद जो है ना वो मज़ीद जो है ना जी, तो जैसा कि आप अभी यहाँ पे जो है ना क्रूड ऑयल की प्राइस देख रहे हैं, अभी जो है ना इसकी प्राइस है 20 डॉलर और समथिंग जो है ना कुछ इसकी जो है ना सेंट है। तो ये पिछले जो है ना आप 4 महीने से देख लें, ये जहाँ पे अभी आपको जो है ना ये कर्सर का जो माउस का जो एरो नज़र आ रहा है, यहाँ पे ये देखें 53.47 थी और जब ये कोरोना वायरस आया इसकी जो है ना खपत कम हुई तो ये जो है ना आ गया है 19-20। ये कल जो है ना 25 के ऊपर था और आज ये ओपन हुआ था 23 और फ़िलहाल ये 20 के ऊपर है। और इसके अलावा जो है ना आपको मैं दिखाना चाहता हूँ दूसरी प्राइस जो है ना अमेरिकन क्रूड ऑयल की प्राइस। जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ना क्रूड ऑयल है WTI, ये जो टेक्सास जो है ना ऑयल जो है ना प्राइस है उसकी। यहाँ पे ये आप देखें ये वाली कैंडल जो है ना कल -37.6 पे गई थी, आज फिर से दोबारा जो है ना 19 और 20 के दरमियान है। तो ये कन्फ्यूजन तो आपकी होगी दूर। अभी बात कर लेते हैं करेंसी पेयर के ऊपर। 7 दुनिया में करेंसी पेयर हैं बड़े, तो बारी बारी सबको डिस्कस करेंगे। अभी पहले सबसे बात करते हैं, ये आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा यूरो US डॉलर। तो जब से कोरोना वायरस आया है यूरो इसमें जो है ना बेस करेंसी और US डॉलर काउंटर करेंसी है। इसका मतलब ये बनता है कि अगर यूरो जो है वो ऊपर जाएगा तो US डॉलर कमज़ोर होगा, अगर US डॉलर जो है ना नीचे यहाँ पे जाएगा, सॉरी अगर यूरो नीचे जाएगा तो इसका मतलब ये है US डॉलर ऊपर जा रहा है। आप ये देख सकते हैं, ये 1 वीक का चार्ट है, मैंने खोला हुआ है। तो ये देखें 1.14 पे था और आज की डेट में 1.08 है। इसका मतलब है कि अमेरिकन डॉलर जो है ना वो मजबूत हुआ है। अब इसके बाद हम बात करते हैं US डॉलर और JPY की। मतलब जो US डॉलर है उसके मुकाबले में जो जापानीज़ येन है उसके साथ क्या हुआ है। अब यहाँ पे देखें जो है ना ये शुरू से जो है ना ये गया हुआ था 1.12 पे और अब 1.07 पे है। ये एक दफ़ा आया था 1.02 पे, लेकिन ये बाद में फिर से ये स्टेबल हो गया। उसके बाद बात करते हैं GBP US डॉलर की, यानी कि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड और US डॉलर की।
آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کو یہ کلیئرلی نظر آ رہا ہوگا اس کی جو ہے نا وہ جب جنوری میں اوپن ہوئی تھی مارکیٹ, یہ 1.35 پہ تھی اور آج کی ڈیٹ میں 1.23 پہ ہے. تو اس کا مطلب ہے برٹن پاؤنڈ کے مقابلے میں بھی US ڈالر مضبوط ہوا ہے. اب اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آسٹریلین ڈالر اور US ڈالر کی. یہاں پہ کلیئرلی آپ کو نظر آ رہا ہے جو آسٹریلین ڈالر تھا پہلے US ڈالر کے مقابلے میں 0.69 پہ تھا اور آج کی ڈیٹ میں 0.62 ہے. اس کا مطلب ہے US ڈالر مضبوط ہوا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں US ڈالر اور CHF کا مطلب ہے سوئس فرینک. تو یہاں پہ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پہلے تھا 1.001 پہ اور ابھی آج کی ڈیٹ میں کہاں پہ ہے 0.97 کے اوپر. تو اس کا مطلب ہے اس کے مقابلے میں بھی US ڈالر مضبوط ہوا. آگے ہم بات کرتے ہیں NZD اور US ڈالر کی. مطلب نیوزی لینڈ کا جو کرنسی ہے, جو نیوزی لینڈ ڈالر ہے, اس کے مقابلے میں US ڈالر مضبوط ہوا ہے کہ نہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ جو ہے نیوزی لینڈ جو ڈالر ہے وہ بیس کرنسی ہے اور US ڈالر کاؤنٹر کرنسی ہے. تو اس کے مقابلے میں یہاں دیکھیں آپ 0.67 پہ تھا اور آج کی ڈیٹ میں 0.59 کے اوپر ہے. تو اس کا مطلب ہے یہاں پہ بھی جو ہے نا US ڈالر مضبوط ہوا ہے. اور ساتویں بڑی کرنسی US ڈالر ورسز کینیڈین ڈالر. اس کا مطلب کیا ہے, US ڈالر جو ہے وہ آ رہا ہے بیس کرنسی اور کینیڈین ڈالر کاؤنٹر کرنسی میں آ رہا ہے. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو کرونا وائرس سے پہلے جو ہے نا یہ 1 ویک کا چارٹ ہے, یہ بات یاد رہے. اس کو کینڈل سٹک کہتے ہیں, مزید اس کے ٹیکنیکل میں نہیں جائیں گے. تو یہاں پہ یہ دیکھیں کرونا وائرس سے پہلے جو امریکن ڈالر تھا وہ کینیڈین ڈالر کے مقابلے میں 1.30 سم تھنگ تھا, لیکن اب یہ 1.46 کے اوپر گیا اور آج کی ڈیٹ میں 1.42 ہے. تو اس کا مطلب ہے دنیا کی جو 7 بڑی ٹریڈنگ کرنسی ہیں سارے کی ساری میں امریکن ڈالر مضبوط ہوا ہے. تو اگر ایک دن کے لیے ٹیکساس آئل کروڈ آئل جو ہے وہ مائنس میں چلا گیا اور دوسرے دن پھر وہ +20 میں ہے, تو اس سے کوئی بھونچال نہیں آنا چاہیے. تو امید ہے آپ یہ بات سمجھ گئے ہوں گے. شکریہ جی. تو آپ نے یہ سارا گراف دیکھا, میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہے نا وہ کیسے امریکن اکانومی کو کوئی اثر نہیں پڑا, جو ہے نا الٹا ان کو فائدہ ہی ہوا کرونا وائرس سے. تو امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے نا ایک اور مسکنسیپشن پائی جاتی ہے کہ شاید جو ہے نا اکثر میں نے یہ سنا ہے کہ سعودی عرب کو چاہیے وہ امریکہ کا تیل بند کر دیں اور امریکہ کو نانی یاد آ جائے گی اور وغیرہ وغیرہ نا. تو ابھی آپ کو ایک اور جو ہے نا میں چارٹ دکھاؤں گا کہ کس ملک کی کتنی پروڈکشن ہے اور پوری دنیا کی کتنی پروڈکشن ہے اور امریکہ کی کتنی پروڈکشن ہے اور امریکہ کو کیوں جو ہے نا وہ سعودی عرب سے تیل چاہیے ہوتا ہے. یہ بھی گراف آپ دیکھیں اور خود آپ فیصلہ کریں. تو یہاں پہ اس چارٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں پوری جو دنیا کی پروڈکشن ہے پر ڈے وہ ہے تقریباً 80 ملین بیرل. ٹھیک ہے جی, 80 ملین بیرل. اب ایک بیرل میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا وہ 159 لیٹر کے برابر ہوتی ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھیں نمبر 1 پہ امریکہ یونائٹڈ اسٹیٹ, اس کی ہے 15 ملین بیرل. اس کے بعد سعودی عربیہ 12 ملین, اس کے بعد رشیا 10 ملین, اس کے بعد عراق 4 ملین سم تھنگ, ایران 3 ملین سم تھنگ, چائنا 3 ملین سم تھنگ, کینیڈا 3 ملین سم تھنگ, یونائٹڈ عرب ایمریٹس 3 ملین سم تھنگ ہے, کویت 2 ملین سم تھنگ, برازیل 2 ملین سم تھنگ, وینزویلا 2 ملین سم تھنگ. اور اسی طرح یہ چارٹ سوان آگے چلتا جا رہا ہے جس میں جو ہے نا ہم چیدہ دیکھ لیتے ہیں. قطر کی 1.55 ملین سم تھنگ, عمان کی 1 ملین ہے, آگے انڈیا ہے 0.7 ملین اس کی ہے. آگے جو ہے نا آ جاتے ہیں ڈنمارک کی 1 ملین سم تھنگ ہے. اور اس طرح پاکستان کی جو ہے نا خالی جو ہے نا 80,000 ہے. یہ بیرل ڈالر ہے, سوری بیرل ہے. تو اس میں ٹوٹل جو ہے نا اس لسٹ میں جو ہے نا آپ دیکھتے جائیں یہاں پہ ٹوٹل اس لسٹ میں جو ہے وہ 96 کنٹری, آخر میں جو ہے نا موروکو ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ اوپیک لسٹ میں جو ہے وہ 14 کنٹری ہیں اور اوپیک کی جو ہے وہ اپنا جو پروڈکشن ہے وہ پوری دنیا کی 50% سے 60% کے راؤنڈ اباؤٹ ہے. تو امید ہے آپ کو یہ بات کلیئر ہوگی کہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ سعودی عرب کو چاہیے کہ اپنا امریکہ کو جو ہے نا وہ آئل دینا بند کر دے, تو ان کے پاس جو ہے نا انہوں نے اگلے 70 سال کے لیے جو ہے نا وہ آئل جو ہے نا وہ سیو بھی کر کے رکھا ہوا ہے, اسٹور کیا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ بھی جو ہے نا پر ڈے پروڈکشن جو ہے نا امریکہ کی سعودی عرب سے زیادہ ہے. تو
امید ہے آپ کو یہ بات بھی اب جو ہے نا وہ سمجھ آ گئی ہوگی. اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب خود جو ہے نا وہ امریکہ کے پاس اتنی زیادہ جو ہے نا پروڈکشن آئل کی، تو ان کو جو ہے نا کیوں چاہیے ہوتا ہے سعودی عربیہ اور دوسرے اوپیک کنٹری سے؟ تو ظاہر سی بات ہے ان کے جو ہے نا اتنے بحری بیڑے ہیں اور اتنے بحری جہاز ہیں جو تجارت کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جنگی مقاصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں. امریکہ میں وار بھی ایک انڈسٹری ہے، سب سے بڑی انڈسٹری تو ان کے اسلحے کی انڈسٹری ہے نا. تو ان سارے مقاصد کے لیے ان کو جو ہے نا خود کی جو پروڈکشن ہے وہ جو ہے نا اس سے ان کا جو ہے نا وہ گزارا نہیں ہوتا. تو ظاہر سی بات ہے ان کو جو ہے نا دوسرے ملکوں سے بھی تیل چاہیے ہوتا ہے. اگر سعودی عرب یا دوسرے نہ بھی دے تو بہرحال وہ کینیڈا کو ساتھ ملا کے اپنی جو ہے نا ضروریات پوری کر سکتے ہیں. آپ نے یہ والا چارٹ بھی دیکھا تو امید ہے آپ اب لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ جو ہے نا امریکہ کی اکانومی نہ تو آئل بیس اکانومی ہے، اور اس جو ہے نا سارے سیناریوں میں امریکہ کو کوئی بھی فرق نہیں پڑا، اور نہ ہی جو ہے نا پاکستان میں تیل کی پرائس کم ہونے لگی. زیادہ سے زیادہ ہوئی بھی تو 15-20 روپے جو ہے نا پر لیٹر کم ہو جائے گی. اور دوسری بات یہ بھی آپ کو پتہ چل گئی ہوگی کہ ایک بیرل میں کتنے جو ہے نا لیٹر ہوتے ہیں. ایک بیرل میں 159 لیٹر ہوتے ہیں. تو یہ ساری باتیں سامنے مد نظر رکھتے ہوئے اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ امریکہ کی اکانومی ابھی کہیں بھی نہیں جانے لگی. بہرحال باقی اللہ تو ہر چیز کا مالک ہے، وہ جب چاہے جو ہے نا وہ قانون کو بھی ختم کر سکتا ہے. تو امریکہ اس کے آگے کوئی بھی چیز نہیں ہے. تو یہ سارے جو ہے نا فیکٹ اور فگر تھے. تو آپ کا کیا تجزیہ ہے جو ہے نا کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. شکریہ.